سردار قلندر السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اس وقت داتا دربار سے آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں, تو اس قدر افسوس کے ساتھ یہاں پہ منظر دیکھ رہا ہوں کہ یہ داتا صاحب اہل سنت و جماعت کا ایک یہ مرکزی پوائنٹ ہے, اور یہاں پر اس وقت اتنے زیادہ رافضی آئے ہوئے ہیں کہ مطلب کہ میں بیان نہیں کر سکا. انہوں نے اپنی ٹولیاں بنائی ہوئی ہیں اور انہوں نے اپنی مجلسے کا انعقاد کیا ہوا ہے, اور ہمارے یہاں پہ دوست بتا رہے ہیں کہ معاذ اللہ استغفر اللہ, حضرت ابو بکر صدیق پر یہاں پہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اپنے کانوں سے سنا, یہاں پر حضرت ابو بکر صدیق پر معاذ اللہ یہ گنبد کے سامنے, داتا صاحب کے بالکل سامنے لعنت کی گئی ہے. یہ رافضی اس وقت یہاں پر یہ دیکھیں, ان میں سے اکثریت رافضیت کی اور بہت سے بھی یہاں سے چلے بھی گئے ہیں, تو یہاں پر بہت حالات خراب ہو رہے ہیں کہ مرکز اہل سنت کا, اور وہاں پر یہاں پر رافضیوں نے اپنی محفلیں سجائی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں کالک نجات کی جب اپیل کرنا, حسین جیسا وکیل کرنا, نجات کی بات ہو رہی ہے, نجات سارے نبی اس حبو لاغیری یا سردار قلندر عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی طرح شیعوں نے اب بھی داتا گنج بخش کے مزار پہ بھی
قبضہ کرنے کی کوشش کر دی. بہت تعداد میں جو ہے وہ یہاں پر کالے کھٹمل آئے ہوئے ہیں.